السلام عليكم ناظرين، آج کی افسوسناک خبر ویڈیو نکل کر سامنے آئی ہے کہ اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس کی ڈیتھ کیسے ہو گئی وہ بتاؤں گا۔ پہلے میری ریکویسٹ تھی کہ میری چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن والے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی انفارمیشن کے ساتھ پہنچ سکیں۔ اس کی ڈیتھ کیسے ہوگی وہ بتاؤں گا۔ یہ گاڑی سے جا رہے خطرناک ایکسیڈنٹ کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوگی۔ اس کے بارے میں آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ اللہ حافظ۔